अस्सलामुअलैकुम। जो आंसू तुम रात की तारीकी में खामोशी से बहा रहे हो, जो तकलीफ तुम्हारे दिल को बेकरार किए हुए है, वो रब सबसे वाकिफ़ है। एक माँ तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकती, तो वो जो 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है, कैसे देख सकता है तुम्हें। तुम्हारे लिए मोजज़े होंगे, अपने मोजज़े पर यकीन रखो। उसका एक कुन तुम्हारी तमाम तकलीफ़ों को मिटा देगा। एक रोज़ ये दर्द ख़त्म हो जाएगा। बस अभी सब्र करने का वक्त है। तुम सब्र करो, वो अनजान नहीं है तुम्हारी सिसकियों से। बस थोड़ा सब्र और फिर तुम देखोगे अपने नसीब का बदलता हुआ हर पहलू। तारीक रात के बाद सूरज तुम देखोगे, और वो वक्त बहुत करीब है। तहज्जुद में मांगी गई हर दुआ कबूलियत की दुआ है, और जो तुम्हारे दिल में दुआ की तरगीब लाया है, उसी ने तो इसको कबूल करने का भी तुमसे वादा कर रखा है, और वो वादा खिलाफी नहीं करता। हो सकता है रास्ता तुम्हारी पसंद का ना हो, मगर ये भी तो मुमकिन है कि रास्ता तुम्हें उसी मंजिल की जानिब ले जा रहा हो जहाँ तुम जाना चाहते हो। दुआएं कभी भी रद्द नहीं की जाती, फिर वो तहज्जुद की हो या किसी फ़र्ज नमाज की, फिर वो हंसकर मांगी गई हो या रोते हुए, फिर वो किसी नमाजी की हो या बेनमाजी की। जो काफिर को भी खाली हाथ नहीं लौटाता। तुम्हें लगता है वो तुम्हें तड़पता हुआ छोड़ सकता है। दुआओं में बहुत ताकत होती है, और तहज्जुद की दुआओं की तो मिसाल ही नहीं। और जब तुम सच्चे दिल से अल्लाह से मांगते हो ना, तहज्जुद की खामोश रातों में, वो कभी तुम्हें मायूस नहीं करता, क्योंकि तुम्हारा रब बहुत बाइज्जत है। उसको हया आती है तुम्हें खाली हाथ वापस लौटाते हुए। जब तुम उससे रहम मांगते हो, तो वो अपनी रहमत की चादर तुम पे फैला देता है। तहज्जुद ऐसा मरहम है जिसके पास हर चोट का इलाज मौजूद है। बस तुम्हें यकीन रखना है, फिर वो ज़ख्म भी भर जाएंगे जो तुम्हें लगता है कि कभी नहीं भर सकते, और वो किस्से भी मुकम्मल हो जाएंगे। वो कहानियाँ कभी अधूरी नहीं रहेंगी जो तुम्हें लगता है कि इन्हें कोई मुकम्मल नहीं कर सकता। और मत भूलो, तुम्हारा रब सब कुछ कर सकता है। तहज्जुद का खामोश सजदा और ज़ार ज़ार बहते हुए आंसू वो कभी ज़ाय नहीं करता। जब गुजारिश लाडली इबादत में की जाए, तो लाडली की दुआ कहाँ अधूरी रह सकती है। कायनात जो भी कहे, फिर वो होकर रहता है जो उसका बंदा चाहता है, उससे मांग लेता है, जो अपने रब से मांग लेता है। तहज्जुद अगर लाडली इबादत है, तो उस तक अल्लाह ताला अपने लाडले बंदे को ही लाता है। और जब लाडला अल्लाह से कोई फरमाइश करता है, तो उसे रद्द करने की गुंजाइश बाकी नहीं रहती। तुम्हारे बहते हुए आंसुओं का शोर अल्लाह को राज़ी कर लेता है। दिन के उजालों में ज़ब्त की गई सिसकियों की कहानी जब रात को अल्लाह को सुनाते हो, तो अल्लाह वो तड़पती हुई आहें और पुकार कभी भी रद्द नहीं करता। और तुम्हारी पुकार और सिसकियां बगैर किसी रुकावट के सीधा अल्लाह तक पहुंच जाती हैं। जब रात भर तुम्हारी आंखों में नींद नहीं उतरती, और तुम बेसकूनी की हालत में अपने खालिक के रूबरू सजदा करने लगते हो, वहीं एक ऐसा लम्हा होता है जब तुम उसकी मोहब्बत को सांस से भी ज़्यादा अपने करीब पाते हो। तुम सोचते हो ये बेसकूनी सज़ा है, मगर दर हकीकत वो अल्लाह से मुलाकात का मुख्तसर सा ज़रिया होती है। वो तुम्हें चुन लेता है, और तुम्हें चुनकर तब वो तुम्हें तुमसे भी ज़्यादा अपने करीब कर देता है, और तुमसे मुलाकात का इंतज़ार करता है। और जब तुम दुनिया को छोड़कर उसके पीछे भागते हो, तो वो तुमसे भी ज़्यादा तेज़ी से भागकर तुम्हारी जानिब आता है। तुम एक मर्तबा उसको पुकारते हो, और वो 10 मर्तबा तुम्हारी पुकार का जवाब देता है। तुम उसे चंद लम्हों की मोहब्बत देते हो, और वो तुम पर सारी ज़िंदगी के लिए अपनी मोहब्बत निछावर कर देता है। फिर वो तुम्हारी बेसकूनी को भी ऐसे सुकून की वजह बना देता है कि जो नहीं होता वो भी हो जाता है, और दर्द से ही अल्लाह की पहचान होती है। और ये तड़प ही तो तुम्हें तहज्जुद तक लेकर जाती है। वो मोहब्बत ही क्या जिसको रात के आखिरी पहर रो रो कर अल्लाह से ना मांगा जाए, और जिसे अल्लाह की मोहब्बत मिल जाए, उसे फिर दुनिया में किसी मोहब्बत की ज़रूरत नहीं रहती
کہ تہجد کی دعاؤں کا دگنا صلہ مل گیا، میں اور کیا مانگوں کہ دعاؤں میں مجھے اللہ مل گیا۔ اللہ کی رضامندی بہت بڑی چیز ہے، اور جب وہ تمہاری دعاؤں پر راضی ہو جاتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ دنیا اس چیز پر مطمئن ہے یا نہیں، اور نہ ہی اللہ کو اس بات سے کوئی فرق پڑتا ہے کہ اس دعا کی قبولیت میں کتنی رکاوٹیں ہیں۔ اور جب وہ ارادہ باندھ لیتا ہے تو ناممکن کے سارے راستے کھل جاتے ہیں۔ جو گریں تم نے خود لگائی ہوتی ہیں، اللہ وہ گریں بھی کھول دیتا ہے۔ جو چیز تمہیں دیتا ہے اس کو تم سے پھر کوئی چھین نہیں سکتا، اور جس کو وہ تم سے دور کر دیتا ہے تو اس کے علاوہ کوئی ہے جو تمہیں اس چیز کو واپس لوٹا سکے۔ تو پھر کیسا مایوس ہونا، تم اس پر یقین رکھو، ایسا یقین جو ہر شخص سے پاک ہو۔ وہ یقین رکھنے والوں کا تعارف یوں کرواتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو گر جاتے ہیں، اور یہ لوگ گرنے کے بعد ہمت نہیں ہارتے، بلکہ یہ تو وہ لوگ ہیں جو بار بار گرتے ہیں اور بار بار میری جانب پلٹتے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے کہ ایسا کیوں کیا یا رب تو نے، وہ سوال نہیں کرتے، وہ تو بس میرے جواب کا انتظار کرتے ہیں۔ اور ایسے لوگوں کو پھر اللہ بھی وہاں سے عطا کرتا ہے جہاں ان کی پہنچ بھی نہیں ہوتی۔ یقین سے ہی دروازے کھلتے ہیں، اور جو لوگ تھک کر رک جاتے ہیں اور مایوس ہو کر بیٹھ جاتے ہیں تو اللہ بھی پھر انہیں اٹھنے کی ہمت نہیں دیتا اور انہیں گرا دیتا ہے، ان کی چاہت میں ہی انہیں تھکا دیتا ہے۔ پھر کہتا ہے اب تم انہی کے ساتھ بیٹھے رہو جنہوں نے میری خدائی سے منہ موڑ لیا۔ یاد رکھو وہ ساری کھلی اور پوشیدہ چیزوں کو جاننے والا ہے۔ تو جب کوئی معاملہ تم اللہ کے حوالے کر دیتے ہو تو اس کا انتظام اللہ کے حکم آنے تک روک دیا جاتا ہے۔ بس بے خوف ہو جاؤ اور ان باتوں سے بے پرواہ ہو جاؤ جن کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں۔ کب تک اللہ کے فیصلوں سے منہ موڑ کر بھاگتے رہو گے؟ جس کا اختتام تمہارے بس میں ہی نہیں، اس کو تم زور زبردستی سے بھی بدل نہیں سکتے۔ اللہ کو چھوڑو گے تو کوئی چیز ہاتھ نہیں آئے گی۔ جہاں اتنا صبر کیا ہے وہاں تھوڑا اور صبر سہی، پھر دیکھو جو اب تک نہیں تمہارے نصیب کا حصہ وہ بھی تم تک پہنچ جائے گا۔ غم نہ کرو، غم نہ کرو، اللہ تمہارے ساتھ ہے، اور تم اس بار بھی ہر اس فتح کو بھول گئے ہو جس سے اللہ نے تمہیں ہمکنار کیا۔ اس کی رحمتوں کو یاد کرو اور ذہن نشین کر لو کہ تمہارا رب ہر شے پر کامل ہے۔ دعائیں تو چاند کو بھی 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتی ہیں۔ اللہ کی طاقت کے سامنے تمہاری چھوٹی سی خواہش بہت بے معنی ہے۔ جب تم سجدہ کرتے ہو تو محبت کا حق ادا کرتے ہو، اور جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہو تو یقین کا حق ادا کرتے ہو۔ اور جس نماز میں دعا شامل نہ ہو وہ نماز ہمیشہ ادھوری رہتی ہے۔ تو پھر نمازیں ادھوری رکھ کر خواہشوں کو مکمل ہونے کی طلب کیسی؟ تہجد تو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے ایک ایسا بند دروازہ ہے جو صرف تہجد کی عبادت سے ہی کھلتا ہے۔ یہ دروازہ صرف ان لوگوں کے نصیب میں ہوتا ہے جو واقعی اللہ کے قریب ہوتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ خود انہیں تہجد کی طرف لاتا ہے۔ رہتا تو وہ خدا ہر طرف ہے، پر تہجد میں خاص سیاہ کالی چادر کے پیچھے رات کی اندھیری میں صرف وہی لوگ اللہ کو دیکھ پاتے ہیں جس نے اللہ سے بے پناہ محبت کی ہو۔ اس وقت اللہ اور آپ کے درمیان ہونے والی گفتگو، آنسوؤں سے بری ہچکیاں، دل میں کی گئی باتوں کی آوازیں صرف اللہ کے سوا اور کوئی نہیں سن پاتا۔ اس وقت تہجد کے سجدے میں نہ تو سر اٹھانے کو دل کرتا ہے اور نہ ہی آسمان سے نظر ہٹانے کو دل کرتا ہے، اور اگر ایسا ہو جائے تو کبھی اسی دوران تمہاری اللہ سے تہجد میں ملاقات ہو جائے اور وہ تمہارے روبرو آ جائے، وہ منظر تمہارے لیے کسی معجزے سے کم نہ ہوگا۔ ہاں یہی تہجد ہے۔ تہجد وہ تمام معجزے کروا سکتی ہے جس کے متعلق دنیا والے کہتے ہیں ہم عام انسان ہیں، ہمارے لیے کہاں ہوں گے ایسے معجزے۔ وہ شاید بھول جاتے ہیں کہ وہ رب معجزے کرنے پر قادر ہے، اور وہ ہم عام انسانوں کا بھی اتنا ہی رب ہے جتنا باقی سب کا ہے۔ کبھی کبھی مسئلے اتنے بڑے لگنے لگتے ہیں کہ وسوسے آنے لگتے ہیں کہ ان مسائل اور پریشانیوں کا کوئی حل نہیں،
اس کا کوئی حل نہیں۔ اگر ہر پریشانی کو یہ بتا دیا جائے کہ اللہ کتنا بڑا ہے، کہ میرا رب میرے ساتھ ہے، یہ پریشانی زیادہ دیر تک رہ نہیں سکتی، تو دل مطمئن ہو جاتا ہے۔ پریشانی کا حل یہی ہے کہ اللہ سے بات کریں، اللہ سے مانگیں، اللہ پر چھوڑ دیں، اللہ پہ بھروسہ کریں، اللہ سے کہیں اور کہتے رہیں۔ وہ سب جانتے ہوئے بھی سنتا ہے، اور وہی تو ہے جو سب سے زیادہ تمہیں سمجھتا ہے۔